ساينسي تحقیق چھ زلزل کار چھ یوان ساينس چھ ونان یل پلیٹ ز ٹکرن زمینس مس پتہ زلزل یوان اما جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا تمن آو پرسنا اما جان زلزل کار یوان زمینس اما جان عائشہ صدیقہ چھ فرماون یم ساد یت پاک سر زمینس پر نوجوان تو نوجوان کوڑی دن دہاڑے بدکاری مچ مبتلا گسن پھر اللہ تعالی اس زمین کو جھنجھوڑ دیتا ہے زلزلہ لاتا ہے کہ یہ سر زمین چھ پاک یہ چھ منزہ یت زمینس پر چھ قدم پیمیت آدم علیہ السلام ہند یت زمینس پر چھ قدم پیمیت ابراہیم خلیل اللہ موسیٰ کلیم اللہ عیسیٰ روح اللہ محمد رسول اللہ ابا بکر صدیق عمر فاروق عثمان غنی علی المرتضی ابو حنیفہ امام مالک امام شافعی امام احمد بن الحنبل امام بخاری امام مسلم امام نسائی امام ترمذی یت پر چھ محدثین مفسرین ہند قدم پیمیت بالخصوص کشیر ہند سر زمین یت چھ ونان پیروڑ یور چھ آمت ست ہتھ سادات یت چھ قدم مبارک پیمیت میر سید علی حمدانی امیر کبیر رحمت اللہ علیہ بالخصوص کشیر ہندس چپس چپس چھ قدم مبارک پیمیت شیخ کل عالم شیخ نور الدین نورانی یہ زمین چھ پاک یم سات جوان تو جوان کوڑ بدکاری سی زمینس ناپاک کرن اللہ تعالی دینیت زمینس ناپاک روزن کی پھر وہ ایک دفعہ زلزلہ لا کے انسانیت کو تباہ کر دیتا ہے ان کی فصلوں کو تباہ کر دیتا ہے زمین کو نچوڑ دیتا ہے کیونکہ اس کو ایک پاک سر زمین پاک ہی رکھنا ہے ستھائی نیت ناپاک شخصن کو سوال اما جان بی کر یون زلزل فرموک یم ساد سرکشی سان بغاوت سان یت سر زمینس پر شراب گچ عام میوزک گچ عام ڈسکو گچ عام سنگنگ گچ عام تم ساد آس سر زمینس پر زلزل یون اللہ تعالیٰ کر رحم یہ خطرناک گناہ ام مز نیرو نیبر